بلوچستان میں امن عامہ کو یقینی بنانے کے لیے سیکیورٹی اداروں کی کوششوں کی بدولت بلوچستان میں دہشت گرد، ٹارگٹ کلنگ، اسٹریٹ کرائم اور دوسرے جرائم میں نمایاں کمی آئی ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں کوئٹہ سے میر سلام جوگی سے۔ بلوچستان جہاں کچھ عرصے پہلے تک لا اینڈ آرڈر کی صورتحال مخدوش تھی، آج مسلح افواج، فرنٹیئر کور بلوچستان، پولیس، لیویز اور دیگر سیکیورٹی اداروں کی انتھک کوششوں اور بیش باغ قربانیوں کی بدولت صوبے میں امن و امان کی صورتحال میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ فیول اور ملٹری لیڈرشپ کی بلوچستان میں بہترین ورکنگ ریلیشن شپ کی بدولت صوبے میں آج امن کا سورج طلوع ہو چکا ہے۔ گیم چینجر سی پیک منصوبہ کی حفاظت ہو یا قومی تنصیبات کی سیکیورٹی یا قدرتی آفات میں ریسکیو آپریشن یا ہزاروں کلومیٹر طویل پاک افغان اور پاک ایران سرحدوں کی حفاظت کے علاوہ ہر قسم کے سمگلنگ کے خلاف قوم کے جانباز ہمہ وقت مستعد ہیں۔ امن و امان کے لیے سیکیورٹی اداروں کی بے مثال کارکردگی کی بدولت بلوچستان کے عوام کا سیکیورٹی اداروں پر اعتماد مزید پختہ ہوا ہے۔ تعلیم، صحت، کھیل اور دیگر مفاد عامہ کے شعبوں میں بھی سیکیورٹی اداروں کا بلوچستان میں کردار قابل ذکر ہے۔ سخت موسمی حالات میں وطن عزیز اور عوام کی حفاظت کے لیے سیکیورٹی اداروں کے جوانوں کا حوصلہ، عزم اور کوششیں قابل ذکر ہے۔ میر سلام جوگزئی، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔